درود کی فضیلت میں حدیث جامع ترمذی میں صحیح ابن حبان میں ہے، اس کی سند کو حسن کہا گیا ہے. امام ابن حبان کی شرط پر تو یہ صحیح ہے کیونکہ آپ نے اپنی صحیح میں اس کا ذکر کیا ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاۃ. آقا فرماتے ہیں سارے لوگوں میں قیامت کے دن سب سے زیادہ مجھ سے وہ قریب رہیں گے جو مجھ پر زیادہ درود بھیجنے والے ہیں. ایک معنی یہ نکلا کہ سب سے زیادہ قریب تو حضور سے قیامت کے دن انبیاء رہیں گے. حضور سے زیادہ قریب کون رہیں گے؟ سب سے زیادہ قریب ابراہیم علیہ السلام رہیں گے، پھر موسیٰ علیہ السلام رہیں گے، پھر عیسیٰ علیہ السلام رہیں گے، پھر نوح علیہ السلام رہیں گے، آدم علیہ السلام رہیں گے، یونس علیہ السلام رہیں گے، شیس علیہ السلام رہیں گے، ادریس علیہ السلام رہیں گے، ایوب علیہ السلام رہیں گے، صالح علیہ السلام رہیں گے، ہود علیہ السلام رہیں گے، زکریا علیہ السلام رہیں گے، یحییٰ علیہ السلام رہیں گے، داؤد علیہ السلام رہیں گے، سلیمان علیہ السلام رہیں گے، علیہ السلام رہیں گے، یحییٰ علیہ السلام رہیں گے، دانیال علیہ السلام رہیں گے. انبیاء کا مجمع رہے گا نا، دنیا میں بھی وہی سب سے زیادہ قریب تھے جنہیں نبوت ملی، رسالت ملی انہیں. وہ حضور کے مظاہر خاص ہیں نا، تو انبیاء علیہ السلام قریب رہیں گے. آقا فرماتے ہیں قیامت کے دن سب سے زیادہ مجھ سے وہ قریب رہیں گے لوگوں میں وہ زیادہ مجھ پر درود بھیجنے والے ہیں. معلوم ہوا انبیاء سب سے زیادہ درود بھیجتے محمد الرسول اللہ پر. درود ایک فضیلت ہے نا، وہ ہم میں زیادہ رہے گی، وہ انبیاء میں رہے گی. دوسرا معنی یاد رکھنا، اِنَّ اَوْلَ النَّاسِ بِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ اَكْفَرْهُمَ عَلَيَّ صَلَاةً. قیامت کے دن سب سے زیادہ مجھ سے وہ لوگ قریب رہیں گے جو زیادہ مجھ پر درود بھیجتے ہیں. تو اس سے معلوم ہوا زیادہ درود بھیجنے والے کا خاتمہ ایمان پر ہوتا پکا. بے ایمان کہاں رہے گا حضور کے قریب؟ بے ایمان تو جائے گا جہنم کو. یہ حدیث بتا رہی ہے درود کثرت سے پڑھو، خاتمہ ایمان پر ہوگا، خاتمہ اسلام پر ہوگا، خاتمہ کلمہ توحید پر ہوگا. اور یاد رکھنا دوسرا معنی یہ بھی ہے، کسی بھی عمل کی ترغیب دی جاتی ہے تو نعمت کا ذکر ہوتا ہے. بھائی آپ یہ تسبیح پڑھیں گے تو جنت میں ایک درخت اگے گا، آپ یہ ذکر کریں گے تو یہ ثواب ہے، یہ عمل کرو گے تو آپ کو جنت کا یہ درجہ ملے گا، آپ یہ عمل کریں گے تو یہ ثواب ملے گا، آپ یہ عمل کریں گے تو یہ ثواب ملے گا. نعمت کا ذکر ہوتا ہے، درود میں کسی جنت کا ذکر نہیں ہے، کسی میوے کا ذکر نہیں ہے. درود کے عوض میں، درود کے ثواب کے طور پر مصطفیٰ کسی نہر، کسی شربت، کسی شراب، کسی محل، کسی حور، کسی غلمان کا ذکر نہیں کرتے ہیں. درود بھیجنے والوں تمہاری جنت کیا ہے؟ میرا قرب تمہیں ملے گا. ان اول الناس بی یوم، میرے سے قریب رہو گے. تو درودیوں کا حال کیا ہے اس تو مصطفیٰ جانتے ہیں. درودی درود بھیجتا ہی ہے، وہ حقیقت میں جنت کے لیے نہیں، جنت کی جنت کے لیے. جنت فردوس کی جو جنت ہے وہ محمد مصطفیٰ کا قرب ہے. جنت فردوس سے اعلیٰ جو جنت ہے وہ مصطفیٰ کا قرب ہے. تو درود بھیجنے والوں کا حقیقی مقصود کیا ہے جانتے ہیں؟ وہ قرب مصطفیٰ پر نظر رکھتے ہیں. ہاں تم اس کے لیے درود بھیجتے ہو نا، ہاں وہی ملے گا. اور کب کب قرب رہے گا بول رہے ہیں؟ قبر میں قرب رہے گا نہیں بولے، قیامت کے دن. سارے دنوں میں سب سے زیادہ گھبراہٹ کا دن وہی ہے، یوم الفزع وہی ہے، سب سے زیادہ ڈرنے کا دن وہی ہے. اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ قہر جلال کا ظہور اس وقت پر کرے گا. درود کیا کرے گا اس وقت پر؟ درودی کو مصطفیٰ کی کملی میں چھپا دے گا، محمد مصطفیٰ کی چادر میں چھپا دے گا، محمد مصطفیٰ کے قدموں میں رکھے گا. ان اول الناس بی یوم القیامت اکثرهم علی صلاۃ. سوچئے ذرا درود کی فضیلت کیا ہے، درود کی نعمت کیا ہے، درود کا عوض کیا ہے،
दुरूद का नतीजा क्या है, दुरूद का समरा क्या है? मोहम्मद मुस्तफा की संगत, मोहम्मद मुस्तफा का खुर्ब। अरे चार दिन की दुनिया तो फना होने वाली है, दुरूद पढ़ते पढ़ते गुजार दो, दुनिया खत्म हो जाएगी और आपकी जन्नत शुरू हो जाएगी।